ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج کا جو درس ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک صفت الضحك اور الغضب اس سے متعلق ہے، لیکن یہ درس دو حصوں پر مشتمل ہوگا. آج کا جو درس ہے اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت الضحك سے متعلق رہے گا، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو صفات فعلیہ ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے. اس سلسلے میں اہل السنہ کا یہی موقف ہے کہ جیسے دیگر صفات ہیں رب العالمین کی، صفات فعلیہ میں اس کا شمار ہوتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے جیسے اس کی شان کے مطابق. ہم جس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے وجود کو مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں اور ہمارا وہ اعتقاد ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہم دیگر صفات کو مانتے ہیں بغیر کسی تعویل کے، تکیف کے، تمثیل کے، تعطیل کے، تعویل کے، تفویض کے. یہ وہ الفاظ ہیں جن کی شرح جو ہے پچھلے دروس میں ہو چکی ہے. تو اسی قاعدے کی روح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہم اس صفت کو بھی مانتے ہیں. اس سلسلے میں جو احادیث آتی ہیں وہ پہلے میں آپ کو احادیث پڑھ کے سنا دیتا ہوں، پھر اس کے بعد اہل السنہ کے جو بڑے علماء ہیں ان میں سے چند کے اقوال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پھر آخر میں یہ بھی بات آپ کے سامنے آئے گی کہ بعد کے ادوار میں خیر القرون ہم جس کو کہتے ہیں، جو تین ابتدائی صدیاں ہیں، اس کے بعد دھیرے دھیرے عقیدے میں جب فتور آیا، دراڑ آیا اور اہل السنہ کے موقف سے انحراف ہوا، تو پھر ان کے کیا اقوال ہیں، ان کی کیا باتیں ہیں اور اس پر کیسے رد ہوگا، وہ بھی میں اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے باتیں رکھوں گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معرفت ایک بہت عظیم چیز ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معرفت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسماء حسنہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے افعال اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے بارے میں جو بھی خبر دی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے تعارف میں جو بھی بات کی ہیں، جو صحیح احادیث سے ثابت ہیں، ہم من نوعان اس کو ایسے ہی لیں گے. اس میں نہ ہم تعطیل کریں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات کو اکثر ہم نہیں مانیں گے، یا مانیں گے لیکن اس میں تعویل کریں گے، وہ بھی غلط ہے. اللہ تعالیٰ کی صفات کو کسی مخلوق سے تشبیہ دیں گے، وہ بھی غلط ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات کو تو مانیں گے لفظ کے اعتبار سے، معنی کو چھوڑ دیں گے جسے ہم تفویض کہتے ہیں، وہ بھی غلط ہے. تو بہرحال جیسے اللہ نے اپنے لیے ثابت کیا ہے قرآن میں، جو رسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے لیے ثابت کیے ہیں، ہم اسے ایسے ہی تسلیم کریں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ جتنے بھی ہیں، کل تعداد کتنے ہیں وہ تو ہم کو نہیں معلوم ہے، لیکن جتنے کچھ ہیں وہ سب کے سب قرآن ہی میں ہیں، ایسا نہیں ہے. کچھ قرآن میں ہیں بیشتر، اور احادیث مبارکہ میں بھی جو صحیح احادیث ہیں ان میں بھی اللہ تعالیٰ کے کچھ نام بیان کیے گئے ہیں. صفات سے متعلق بھی ایسی ہی بات ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جتنی بھی صفتیں ہیں سب قرآن میں مذکور ہیں، اور وہ حدیث میں بھی مذکور ہیں، ایسا بھی نہیں ہے. قرآن میں ایک بڑا حصہ ہے اللہ تعالیٰ کی صفات کا، کچھ صفات قرآن میں نہیں ہیں، احادیث میں بیان کیے گئے ہیں. اور احادیث سے متعلق بھی وہ جو صحیح آسانی سے ہمیں ملی ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت الضحک، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہنسنا، یہ اللہ تعالیٰ کی صفات فعلیہ میں سے ہیں جس کا ذکر قرآن مجید میں نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بحیثیت خالق ہم کو پیدا کیا، ہم انسان ہونے کے اعتبار سے جو ہنستے ہیں، اللہ نے ہنسی بھی ہمیں دی ہے، اس کا ذکر ہے کہ وَأَنَّهُ وَأَضْحَكَ وَأَبْكَى. اللہ نے سورۃ النجم میں بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ
بحیثیت خالق مخلوق کے اندر ہمارے اندر اللہ نے ایسے جذبات رکھے ہیں کہ ہم اس موڑ پہ آ کر کے ہنستے ہیں جہاں بات ہنسنے کی ہوتی ہے، کچھ انبساط ہو جاتا ہے، کچھ فرحت بخش ہو جاتا ہے انسان. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سلسلے میں صفت الضحك قرآن میں مذکور نہیں ہے، البتہ احادیث مبارکہ میں ایسی کچھ احادیث ہیں جن میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یہ فعلی صفت بیان کی گئی ہے. حالانکہ احادیث میں سمجھتا ہوں آپ نے سنا ہوگا، پڑھا ہوگا، بس جس موضوع سے متعلق ہم وہ حدیث آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. ایک حدیث آتی ہے، متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں موجود ہے. صحیح بخاری میں کتاب الجہاد والسیر اور صحیح مسلم میں کتاب الامارہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یضحک اللہ الی رجلین یقتل احدہما الاخر یدخلان الجنہ یقاتل ھذا فی سبیل اللہ فیقتل ثم یتوب اللہ علی القاتل فیستشہد. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ سبحانہ و تعالی ان دو آدمی سے متعلق اللہ سبحانہ و تعالی ضحک فرماتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی ہنستا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی کو ہنسی آتی ہے، اللہ تعالی اس عمل پر ہنستا ہے. کس عمل پر؟ کہ دو شخص لڑتے ہیں آپس میں، اس میں کا ایک شخص مسلمان رہتا ہے اور دوسرا کافر، اور جو مسلمان ہوتا ہے وہ اور کافر آپس میں لڑتے ہیں اور کافر اس مسلمان کو قتل کر دیتا ہے. وہ مسلمان بحیثیت مسلمان ہونے کے مقتول ہوا، قتل کر دیا گیا، شہید ہو گیا اور وہ جنت میں داخل ہو گیا. اور دوسرا جو شخص ہے جو زندہ رہا اور کافر تھا لیکن کفر کی حالت میں ایک مسلمان کو تو مار دیا لیکن بعد میں اللہ سے توبہ کیا، اللہ نے اسے اسلام دیا اور وہ مسلمان بنا اور پھر وہ بھی اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا کسی اور معرکے میں کسی اور مناسبت سے، تو گویا کہ ایک وقت کے اعتبار سے وہ مسلمان نہیں تھا لیکن بعد میں توبہ کیا، اسلام قبول کیا، پھر اللہ کے راستے میں کسی اور مناسبت سے شہید ہو گیا. یوں دونوں جنت میں داخل ہو گئے. یقیناً اس پہلے والے مسلمان کے لیے حیران کن بات ہوگی کہ یہ جنت میں آیا ہے جبکہ اس نے بحیثیت کافر ہونے کے مجھے قتل کیا تھا. تو اللہ سبحانہ وتعالی اس عمل کو دیکھ کر کے دونوں کا جنت میں جانا اور پھر دونوں کی نوعیت الگ تھی اس دنیا کے اندر، تو اللہ سبحانہ وتعالی ہنستا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ہنستا ہے اللہ کی شان کے مطابق. جیسے اللہ سبحانہ وتعالی دیکھتا ہے، ظاہر بات ہے بندوں کی طرح نہیں دیکھتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی خالق ہے، اس کے دیکھنے کا اعلیٰ انداز ہے. اللہ سبحانہ وتعالی سنتا ہے، سمیعون ہے، یقیناً بندوں کے مماثل نہیں ہے. بالکل اللہ سبحانہ وتعالی ہنستا ہے، یہ اللہ کے بارے میں ایک تعارف ہے جو اللہ کے رسول نے دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس لفظ کو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے استعمال فرمایا، اللہ کے بارے میں اسی طرح کی خبر دی. اللہ تعالیٰ کی اس صفت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مادری زبان عربی زبان ہے، سامنے سمجھنے والے لوگ بھی عربی زبان سے واقف تھے، بلکہ صحابہ، تابعین، تبع تابعین جو ابتدائی تین صدیاں تھیں سب کی مادری زبان عربی تھی، ایسا نہیں ہے. آپ دیکھیں امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی، امام ابن خزیمہ، ان سب کی مادری زبان عربی تھی، ان کے والدین عربی زبان جانتے تھے، یہ ماں کی گود ہی سے عربی زبان سیکھا انہوں نے نہیں، بعد میں دین سیکھا تو عربی زبان سیکھا انہوں نے. تو ایک ہی فکرہ تھا ان کے پاس، ایک ہی طرح کا عقیدہ ملا ان کو، بس کچھ جو دراڑ آیا تو وہ بعد میں. ان کو صاف ستھرا وہی دین ملا جو ابو بکر، عمر، عثمان، علی وغیرہ کو ملا تھا، وہی دین ان کو ملا رضی اللہ عنہم اجمعین. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس حدیث میں اللہ کے سلسلے میں یضحکو کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہنستا ہے. ایک اور حدیث آتی ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم ہی کی، صحیح بخاری میں کتاب الرقاق اور صحیح مسلم میں کتاب الایمان کی یہ حدیث ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، انی لاعلم آخر اہل النار خروجا منها وآخر اہل الجنۃ دخولا الجنہ. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، میں جانتا ہوں. میں جانتا ہوں کیا مطلب؟ میں جانتا ہوں کیا مطلب؟ اللہ نے آپ کو خبر دی
جیسے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے پیدا ہونے سے پہلے ابراہیم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، دیگر انبیاء اور جو ہے کچھ بدماش قسم کے لوگ، فرعون، نمرود، ان سب کا زمانہ اللہ کے رسول نے نہیں پایا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان سب کے حالات سے آپ کو واقف کروایا. ویسے ہی کچھ بات کے حالات سے قیامت کا واقع ہونا، پھر جو ہے جنت جہنم کے احوال، یہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو بحیثیت نبی کے خبر دی گئی، آپ پر وحی نازل کی گئی. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میں اس شخص کو جانتا ہوں، میں اس شخص کو جانتا ہوں جو سب سے آخر میں جہنم سے نکلے گا، یعنی وہ ایک مسلمان ہوگا، موحد ہوگا، اپنی کچھ گناہوں کی وجہ سے وقتی طور پر جہنم میں جائے گا، اور ان کے گناہوں کی سزا ختم ہونے کے بعد جیسے دھیرے دھیرے نکل کے جنت میں جائیں گی، تو سب سے آخر میں کون جہنم سے نکل کے آئے گا؟ میں اس کو جانتا ہوں. اور وہ کون شخص ہوگا جو سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوگا؟ میں جانتا ہوں اس کو. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، رجل یخرج من النار حبوا، ایک شخص جہنم سے نکل کر کے آئے گا سب سے آخر میں، اور گھٹنوں کے بل چل کر کے آئے گا، گھٹنوں کے بل، ایک مجرم کی طرح. فَيَقُولُ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى لَهُ اِذْهَبْ فَادْخُلِ الْجَنَّةِ، اللہ تعالیٰ کہے گا کہ ٹھیک ہے، جاؤ جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ. فَيَأْتِيَهَا، وہ جنت کی طرف آئے گا. فَيُخَيَّلُ إِلَيْهِ أَنَّهَا مَلَأَي، پھر وہ ایسے محسوس کرے گا کہ جنت تو بھری ہوئی ہے، اب میرے لیے جگہ کہاں. فَيَرْجِعُ، اور پھر واپس لوٹ کر آ جائے گا وہ، اور اللہ تعالیٰ سے کہے گا کہ اے اللہ، میں جنت کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ بھری ہوئی ہے، مجھے ایسے محسوس ہو رہا ہے، میں ایسے ہی پاتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے دوبارہ جانے کے لیے کہے گا، وہ آ کر کے ایسے ہی جواب دے گا. وہ تیسری مرتبہ کہا جائے گا اس سے، اللہ تعالیٰ کہے گا اس سے، اور وہ وہی آ کر کے جواب دے گا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ جنت بھری ہوئی ہے، اب میرے لیے کہاں جگہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے کہے گا، اذهب فادخل الجنہ فإن لك مثل الدنيا وعشرة أمثالها، کہ تم جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ، تمہارے لیے نہ یہ کہ وہ جنت تمہارے لیے ہے، بلکہ تمہارے لیے جو جنت ہے وہ دنیا اور اس کی طرح 10. یہ میں چھوٹی گلی کے لیے لڑنے والوں کی بات نہیں کر رہا ہوں. سبحان اللہ العظیم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جنت کتنی عظیم مخلوق ہوگی کہ جو سب سے آخر میں جا رہے ہیں ان کے لیے وعشرات امثالها، اور اس کے 10 جیسی جنت ان کو دی جائے گی. تو وہ ایک چونکہ ایک شخص ہے، وہ ایک انسان ہے، وہ اپنے مزاج سے سوچے گا، اپنے خیال کے اعتبار سے ہی بات کرے گا. تو وہ اللہ تعالیٰ سے کہے گا کہ اتسخرو بھی، اے اللہ تو میرا مذاق اڑا رہا ہے کیا؟ او تضحکو بھی، یعنی میرے سے ہنسی کر رہا ہے. وہ انت الملک، تو بادشاہ ہے، تو شہنشاہ ہے، یعنی تو بادشاہ ہے، تو الملک ہے، یعنی میرے لیے ایسا مذاق. تو اس کی اس سوچ پر، اس کی اس بات پر رب العالمین ہنسے گا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے. اللہ تعالیٰ کی کتنی عظیم مخلوق، اللہ اکبر. اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی اس شخص کو جو سب سے آخر میں جنت کو جا رہا ہے، اس کو یہ دنیا اور اس دنیا کے جیسے 10، تو پھر جو یعنی سابقین اولین میں سے ہیں، جو انبیاء ہیں، یعنی ان کو جو اللہ تعالیٰ جنت دے گا، سبحان اللہ، کتنی عظیم ہوگی، کتنی وسیع ہوگی. اللہ اکبر، سبحان اللہ العظیم، اللہ کی ذات کیسی ہوگی، سبحان اللہ. تو یہ جو احادیث ہیں، آپ اندازہ لگائیے کہ اس میں اللہ سبحان و تعالیٰ کے سلسلے میں وحی کا لفظ آیا ہے کہ اللہ سبحان و تعالیٰ ہنستا ہے. آپ دیکھیے، یعنی اہل السنہ کا یہ متفقہ موقف ہے کہ جس طرح سے ہم اللہ کے وجود کو مانتے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم اللہ کے وجود کو نہیں مانیں گے، ایسا تو نہیں کہتے، اور نہ ہی یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے وجود کو ماننے سے یہ لازم آئے گا کہ اس سے بندوں کی تشبیہ لازم آتی ہے کہ بھی بندہ بھی کی وجود ہے، درخت کو بھی وجود ہے، زمین کو بھی وجود ہے، تو اللہ کے لیے وجود نہیں بولنا چاہیے، کیونکہ اس سے بندوں کے مشابہ لازم، تشبیہ لازم آتی ہے، کیونکہ ہم اللہ کے مشابہ قرار دے رہے ہیں. ہم نہیں کہتے نا، ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ قادر ہے، ہم یہ نہیں کہہ سکتی کہ اللہ تعالیٰ کے لیے قادر کہیں گے تو یہ لازم آئے گا کہ بندے کو بھی تو قدرت ہے. ظاہر بات ہے، بندے کی قدرت الگ ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت الگ ہے، ویسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیکھتا ہے، بندے کا دیکھنا الگ ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے، بندے کا ہنسنا الگ ہے. اسی قاعدے کی روح سے اللہ تعالیٰ کی ساری صفات کو ماننا پڑے گا.
ورنہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ یہی کہا کرتے تھے اس طرح کے لوگوں کو کہ آپ جن صفات کو مان رہے ہیں اور جن صفات کو آپ چھوڑ رہے ہیں, یعنی گویا کہ آپ خود اپنے پیروں پہ کلہاڑی مار رہے ہیں, یعنی آپ کچھ کو مان رہے ہیں اسی قاعدے کی روشنی میں اور ایک الگ ہی قاعدہ بنا کر کے آپ انکار کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے آپ پہ کوئی اعتراض کرے جن قواعد جن اسماء جن صفات کو آپ مان رہے ہیں, کوئی ہو سکتا ہے اسی پہ اعتراض کرے, کیا جواب دیں گے آپ؟ وہی جواب وہاں دیجیے. تو اس سلسلے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے یہ جو بات آتی ہے کہ اللہ ہنستا ہے, یہ اللہ کی شان کے مطابق. دیکھیے میں آپ کو کچھ میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو ہے یعنی جامعہ سلفیہ بنارس, جامعہ دارالسلام عمر آباد, جامعہ محمدیہ مالیگاؤں, جامعہ اسلامیہ مدینہ نبویہ, وہاں کی شیخ الحدیث, وہاں کے جو ہے مطلب عظیم اساتذہ کیا کہتے ہیں, اس زمانے کے ہیں وہ, با حیات ہیں, کچھ کا انتقال ہوا ہے. میں خیر الخون کی بات کر رہا ہوں, وہاں کے حوالے دوں گا آپ کو. عمومی طور پر دیکھیے جو لوگ تعبیر کرتے ہیں وہ کس کے حوالے دیتے ہیں, کچھ ہندو پاک کے, بر صغیر کے, یا جو کچھ 200 سال پہلے کے, 300 سال پہلے کے, تانا ہم کو دیتے ہیں, الزام ہم پہ دھرتے ہیں, اور خود جب حوالے دینے بیٹھتے ہیں تو دیکھیے نا, جو 9ویں صدی ہجری کی, 8ویں صدی ہجری کی, جہاں علم کلام عام تھا, جہاں تعویل ہی تعویل تھی, ان کے حوالے دیتے ہیں. ایک بات بھی, ایک دلیل بھی ان کی کیوں نہیں دیتے, ان کا قول کیوں نہیں پیش کرتے جو خیر الخرون کے علماء میں سے ہیں, یا کم از کم جن کے نام پر مسلک چل رہے ہیں, امام ابو حنیفہ کے نام پر کوئی قول سنا دے, امام مالک کے نام پر رحمہ اللہ, متفق شخصیت ہیں. 8ویں 9ویں صدی ہجری کے علماء پر ممکن ہے آپ کو اتفاق ہو, مجھے نہ ہو, ممکن ہے. کم از کم امام مالک, امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام بخاری, امام احمد بن حنبل, امام ابو داؤد, اور ایسے کتنے ہم نام لیں, امام شعبہ, اور جو ہے امام وقی, امام یحییٰ ابن معین, اور امام طحاوی, ایسے ہم آپ کو جو ہے کم و بیش ایک 1000 سے زائد نام بتلا سکتے ہیں. اتنے سب کے ان میں سے کسی کا حوالہ پیش کی تھی جو خیر الخرون کے ہیں؟ کسی صحابی کا نام کیوں نہیں آتا, کسی تابعی کا نام کیوں نہیں آتا, کسی تبع تابعی کا نام کیوں نہیں آتا؟ 6ویں 7ویں 8ویں ہجری کے علماء کے صحیح حوالے کیوں دیے جاتے ہیں, اس کے اوپر کیوں نہیں جاتے؟ یہ بات یہاں اس چار دیواری میں بیٹھے 3-4 لوگوں کے لیے بات نہیں ہے, یہ عالمی سطح کی بات ہے کہ ایسا نہیں کیا جاتا, یہ اٹل بات میں بتا رہا ہوں آپ کو. دیکھیں ہم ایسی جذباتی بات نہیں کر رہا ہوں, میں آپ کو حوالے دوں گا انشاءاللہ. مثال کے طور پر دیکھیے آپ, یہ کتاب ہے کتاب التوحید, امام ابن خزیمہ کی رحمہ اللہ, امام اہل السنہ, امام الائمہ, آپ کو لقب جو ہے اہل علم کے, ہاں امام الائمہ کے لقب سے معروف ہے حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ کی یہ کتاب التوحید ہے. آپ جو ہے دنگ رہ جائیں گے, اللہ المستعان. یعنی فخر الدین الرازی جو 7ویں صدی ہجری کے آغاز میں آپ کا انتقال ہوا, تفسیر الکبیر کے نام سے جو تفسیر آپ نے لکھی ہے ہمارے پاس موجود ہے 28 جلدوں میں, آپ نے سورۃ الشورا جو کی جو آیت کریمہ ہے, یعنی لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر, اس میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ السمیع ہے, البصیر ہے, اور اس کی مماثل کوئی چیز نہیں. یعنی ایک طرف تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی معطلہ جو ہوتے ہیں ان پر بھی رد کیا ہے, جو مشبہ ہیں ان پر بھی اللہ نے رد کیا ہے. اللہ نے صفات کو ثابت کیا کہ اللہ سمیع ہے, بصیر ہے, ویسے دیگر بھی صفات ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے, اس میں سے وہ بھی چیز ہے, اور ساتھ میں لیسا کمثلہ شیء, اللہ ہنستا ہے لیکن مخلوق کے مشابہ نہیں ہے. فخر الدین الرازی نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ پر اتنی جرح کی ہے, اتنا سخت کلام کیا ہے, اور کہا کہ بے عقل قرار دیا ہے, پاگل قرار دیا ہے, اور ان کی لکھی ہوئی اس کتاب کو, کتاب التوحید کو, سبحان اللہ, کتاب الشرک ان کا اپنا نام دیا ہوا نام ہے. ہمارے پاس کتاب موجود ہے, میں نے اپنی آنکھوں سے پڑھ کے آپ کے سامنے بتا رہا ہوں. اور غور طلب بات یہ ہے کہ حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ نے یعنی کوئی بھی بات نہیں, آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہنسنا وہ بھی ثابت کیا, اور کہا کہ ہم اپنی طرف سے نہیں بتلا رہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی نازل کی, جو صحیح احادیث ہیں, اس کی روشنی میں آپ نے ثابت کیا. دیکھیے یہ حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ کی کتاب التوحید ہے, اور یہ آپ کی اصل کتاب ہے. اصل کتاب میں اس معنی میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے جیسے لکھی ویسے ہی یہ تباہ ہوئی ہے, حالانکہ ہمارے پاس دوسرا بھی نسخہ موجود ہے صحیح ابن خزیمہ, امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ کی کتاب التوحید, جو کہ محذوف الاسانید ہے, سند اس میں نہیں ہے, بس اس میں یعنی بس صحابی کے نام سے جو ہے وہ متن پیش کیا گیا ہے. یہ امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ کی کل کتاب ہے جو آپ نے اصل کے اعتبار سے تصنیف کی ہے. اس کتاب کے صفحہ نمبر 407 میں
49वां बाब है, हाफिज इब्न खुज़ैमा रहमतुल्लाह ने बाब बांधा, बाब जिक्र इस्बात ضحك ربنا عز وجل بلا صفة تصف ضحكه جل وعلا. حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ نے کہا کہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صفت الضحک ثابت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے اللہ کی شان کے مطابق. آپ نے کہا کہ ولا یشبہ ضحکہ بضحک المخلوقین. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہنسنا حدیث میں ثابت ہے اور اللہ تعالیٰ کی اس صفت کو دیگر صفات کی طرح مخلوق کے مشابہ نہیں قرار دیا جائے گا. جس طرح کے لوگ عموماً یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہنسنا نہیں بولنا چاہیے, کیوں؟ اس لیے کہ اس سے مخلوق کا مشابہ ہونا لازم آتا ہے. یعنی سمجھ رہے ہیں آپ میری بات کو؟ جس طرح سے ایک انسان ہے, ابھی ایک انسان خاموش بیٹھا ہوا ہے, اچانک ہنسے گا وہ نہیں نا, اس کے سامنے ایسا کوئی منظر ہو, ایسی کوئی بات آئے جس میں اس کے لیے ایک ہنسی کی بات ہو, جس سے اس کے اندرونی جذبات الگ ہو جاتے ہیں. پھر رونے کی جب بات آتی ہے تو اس کی کیفیت الگ ہو جاتی ہے. سوچ و بچار میں ہوتا ہے تو اس کی کیفیت الگ ہو جاتی ہے. تو یہ سوچ کر کے ایک قدیم عالم دین جو 34 ہجری کے ہیں, امام خطابی رحمہ اللہ, انہوں نے کہا کہ جو ہے انسان کے لیے ہنسنے کی جو کیفیت ہوتی ہے وہ سب چیزیں اللہ کے لیے نہیں ہیں, اس لیے اللہ تعالیٰ کے لیے ہنسنے والی بات نہیں کہنا چاہیے. آپ نے ایسا سوچا کیوں کہ ہنسنے کے لیے وہ سب کیفیت آتی ہیں وہ آپ کے لیے آتی ہوں گی, خالق کے لیے کیوں سوچ رہے ہیں آپ؟ اس کے مکلف ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ بیان کیا ہے ساتھ میں, آپ اپنے خود سے اللہ کے بارے میں ایک نظریہ گھڑ لیا کہ اس سے انسان کی جو کیفیات اندر ہوتی ہیں وہ اللہ کے لیے چونکہ نہیں ہے اس لیے ہنسنا نہیں بولنا چاہیے. آپ نے کیوں سوچا وہ؟ آپ نے نفس جو ہے جو حدیث ہے اسے زائد سوچا نا آپ نے, یعنی آپ نے پہلے ہی سے یہ جو شبہ آپ نے دل میں ڈال لیا کہ اس سے مخلوق کا شبہ مخلوق کے مشابہ ہونا لازم آتا ہے, یہ آپ نے سوچا, یہ آپ کی خطا ہے. رف اللہ عنہ رحمہ اللہ, رفع اللہ درجاتہ, بہت عظیم عالم دین تاریخ میں امام خطابی رحمہ اللہ. لیکن اس یہ جو موقف آپ نے اپنایا یہ نہ رسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ کا ہے, نہ تابعین کا, نہ تبع تابعین کا ہے, خود امام خطابی رحمہ اللہ کے اساتذہ کا بھی وہ موقف نہیں تھا. یہ اہل سنہ کا موقف ہے امام خطابی رحمہ اللہ سے یہاں چوک ہوئی, ایسی محلی میں دین تاریخ تھی. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دین رجال سے کہیں اوپر ہے. تو یہ جو چیز ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الضحک, حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ نے دیکھیے کم و بیش آپ نے 5 سے نیچے اور اس سے بھی کچھ زائد حدیثیں آپ لے کر کے آئے جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے, یعنی کچھ حدیثوں کو 1 سے زائد طرق سے لے کر کے آئے ہیں, کل ملا کر کے 10 سے زائد کے آس پاس حدیثیں آپ نے جو ہے مطلب الگ الگ حدیثیں لے کر کے آئے ہیں, اور جو ہے مطلب اس موقع کو ثابت کیا آپ نے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے جیسے اس کی شان کے مطابق. اس میں کسی طرح کی لچک نہیں ہونی چاہیے, نہ ہی تعطیل ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نہیں ہنستا ہے, اور نہ ہی یہ کہنا چاہیے کہ جو ہے اگر ہنسنا مان جائیں گے تو بندوں سے تشبیہ لازم آئے گی. یہ لازم آئے گی آپ نے کیسے کہہ دیا, پھر کیوں رب العالمین نے کہا, پھر کیوں رسول اللہ نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, پھر صحابہ نے کیوں اس کو لفظ بدل کے دوسرے معنی میں نہیں لیا؟ تو یہ امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ کی کتاب سے میں نے آپ کے سامنے پڑھا. یہ دیکھیے طبقات الحنابلہ, طبقات الحنابلہ بڑی معروف کتاب ہے 26 ہجری کے قاضی ابو یعلیٰ جنہوں نے جو حنابلہ ہیں, یعنی جو عمومی طور پر جنہوں نے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے موقف کو اختیار کیا خصوصیت کے ساتھ عقیدے کے باب میں, ان سب کا آپ نے ذکر فرمایا. یہ کتاب ہمارے پاس موجود ہے الحمدللہ, بڑی نادر کتاب ہے, اور اس میں دیکھیں نا آپ یعنی آپ تعجب کریں گے, یہ جو حنفی شافی مالکی کا جو معاملہ ہے یہ تو بات کا ہے. ابھی دیکھیں یہ طبقات الحنابلہ ہے, اس میں امام شافی کا بھی ذکر ہے, بس سمجھ رہے میرے یہاں امام شافی کا ترجمہ حیات ہے اس کے اندر. امام شافعی رحمہ اللہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے استاذ ہیں. یعنی طبقات الحنابلہ کا کیا مطلب ہوتا ہے, یعنی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا طرز فکر, امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا موقف, آپ کا عقیدہ, آپ کا منہج, اس کے حامین کون ہیں. حالانکہ آپ تعجب کریں گے کہ طبقات الشافی اگر آپ اٹھا کے دیکھیں اس میں امام بخاری رحمہ اللہ کا ذکر ہے, امام احمد بن حنبل کا ذکر ہے اس کے اندر. تو یہاں وہ مطلب نہیں, قدیم زمانے میں سب کا عقیدہ ایک تھا, منہج ایک تھا. اب دیکھیں ہے تو کتاب طبقات الحنابلہ, اس میں امام شافعی رحمہ اللہ کا ذکر ہے.
جی امام شافعی رحمہ اللہ کے ترجمہ حیات میں قاضی ابو یعلیٰ رحمہ اللہ نے امام شافعی رحمہ اللہ کا جو ترجمہ حیات ہے کافی مفصل آپ نے لکھا ہے. امام شافعی رحمہ اللہ سے پوچھا گیا وَقَدْ سُئِلَ عَنْ صِفَاتِ اللَّهِ وَمَا يَنْبَغِي أَنْ يُؤْمِنَ بِهِ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات سے متعلق آپ سے سوال کیا گیا کہ جو ہے اللہ کی صفات سے متعلق کیسے ایمان لانا چاہیے. امام شافعی رحمہ اللہ کا یہ قول میں نے پچھلے کئی دروس میں مختلف مناسبتوں سے پیش کیا ہے لیکن اس سے پہلے اس کتاب کو لانے کا مجھے موقع نہیں مل سکا. امام شافعی رحمہ اللہ نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کئی صفات آپ نے بیان فرمایا. دیکھیے امام شافعی رحمہ اللہ کہتے ہیں فقال آپ کہتے ہیں لِلَّهِ تَبَارَكَ وَتَعَالَى أَسْمَاءٌ وَصِفَاتٌ جَاءَ بِهَا كِتَابٌ وَأَخْبَرَ بِهِ نَبِيُّهُ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمُ أُمَّتَهُ لَا يَسْمَعُ أَحَدًا مِنْ خَلْقِ اللَّهِ قَامَتْ عَلَيْهِ الْحُجَّةُ أَنَّ الْقُرْآنَ نَزَلَ بِهِ وَصَحَّ عَنْهُ بِقَوْلِ النَّبِيِّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فِيمَا رَوَاهُ عَنْهُ الْعَدْلُ فَإِنْ خَالَفَ ذَلِكَ بَعْدَ ثُبُوتِ الْحُجَّةِ عَلَيْهِ فَهُوَ بِاللَّهِ كَافِرٌ. امام شافعی رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن کو نازل کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صحیح احادیث میں اللہ تعالیٰ کی صفات آپ کی اللہ تعالیٰ کے اسماء جو بھی بیان کیے جا چکے ہیں کسی کے سامنے ذکر کر دیے جائیں تو اس پر حجت قائم ہو گئی ہے اور اس کا کوئی انکار کرتا ہے تو وہ کافر ہے. امام شافعی رحمہ اللہ نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے متعلق کئی باتیں لکھیں. دیکھیے انہوں نے کہا کہ اتانا انہ سمیع یعنی کتاب السنت میں ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سمیع ہے. وَأَنَّ لَهُ يَدَيْنِ اللہ کے لیے دو ہاتھ ہیں بِقَوْلِهِ بَلْ يَدَاهُ مَبْسُوطَتَانِ وَأَنَّ لَهُ يَمِينًا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے داہنا ہاتھ ہے وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ وَأَنَّ لَهُ وَجْهًا اللہ کے لیے چہرہ ثابت ہے بِقَوْلِهِ كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ إِلَّا وَجْهَهُ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے قدم ثابت ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کل جہنم میں اپنا بایاں پیر رکھے گا. صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو اسی کے ضمن میں کہتے ہوئے امام شافعی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ وَأَنَّهُ يَضْحَكُ مِنْ عَبْدِهِ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے بندے سے متعلق ایک مقام پر ہنستا ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ایک وہ شخص جو اللہ کے راستے میں مقتول ہو جاتا ہے شہید ہو جاتا ہے اور پھر بعد میں جو کافر جس نے اسے قتل کیا اسے بھی توفیق مل جاتی ہے ایمان لا لیتا ہے اور وہ بھی شہید ہو جاتا ہے. اِنَّهُ لَقِيَ اللَّهَ وَهُوَ يَضْحَكُ إِلَيْهِ آپ نے حدیث کا حوالہ جو یہاں پر دیا ہے وہ مسند احمد کی حدیث ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے متعلق کل نہیں لیکن وہ جس کو لے کر کے چھیڑ چھاڑ کی گئی جس کو لے کر کے تاویلات کی گئی جس کو لے کر کے مطلب جو ہے اس کی وہ بنیاد بنا کر کے اللہ تعالیٰ کی صفات میں تاویل کی گئی ان کو یہاں پر ضمناً امام شافعی رحمہ اللہ نے پیش کیا. اس میں سے الرحیق کا بھی ذکر کیا امام شافعی رحمہ اللہ نے. یہ جو ہے طبقات الحنابلہ ہے اس کا صفحہ نمبر 207/3 ہمارے پاس جو دارالکتب العلمیہ بیروت لبنان کا کیونکہ شیخ علوی السقاف حفظہ اللہ نے ان کی جو کتاب ہے صفات اللہ عز و جل الواردہ فی الکتاب والسنہ اس میں جو انہوں نے حوالہ دیا ہے وہ یہ جو کتاب دیکھ رہے ہیں آپ اس میں جس صفحے کا انہوں نے حوالہ دیا ہے جس جلد کا وہ جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 282 کا انہوں نے حوالہ دیا ہے وہ جو ہے مطلب ہمارے پاس وہ نسخہ نہیں ہے. ہمارے پاس جو نسخہ ہے وہ دارالکتب العلمیہ کا 1997 اس کا طبع اولی ہے اور اس میں صفحہ نمبر 263 میں اور 264 کے ابتدا میں امام شافعی رحمہ اللہ کا وہ عقیدہ بیان کیا گیا ہے. ہندوستان کے تناظر میں اگر بات کریں تو کیرلا میں بڑی تعداد میں شوافے رہتے ہیں. آپ غور کر کے دیکھیے کہ وہ کیسی شافعیت ہے ان کی جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کل صفات میں تعویل کرتے ہیں. حیرانی ہوتی ہے تعجب ہوتا ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک اور قدیم حوالے سے میں آپ کے سامنے بات رکھوں گا. یہ امام آجری رحمہ اللہ جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت لمبی عمر دی تھی 100 کے قریب اور انہوں نے یہ کتاب بھی اسی بنیاد پر لکھی کہ جو ہے اہل سنہ والجماعہ کے موقف میں لوگ اس سے انحراف کر رہے ہیں اس سے منحرف ہو رہے ہیں اس کو سامنے رکھ کر کے آپ نے اس کتاب کو ترتیب دی. الشریعہ جو اہل سنہ والجماعہ کے عقیدے میں مرجع کی حیثیت رکھتی ہے یہ کتاب. امام آجوری رحمہ اللہ نے یہ جو کتاب ہے ایک جلد میں بھی چھپی ہے طباعت کے اعتبار سے. ہمارے پاس یہ بہت ہی محقق اور بہت عمدہ نسخہ ہے جو ہمارے پاس موجود ہے. اس کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 628 میں
یہ باب ہے جو امام آجوری رحمہ اللہ نے جو اہل السنہ کے اپنے عہد کے نہایت عظیم عالم دین تھے, آپ جو ہے 34 ہجری کے علماء میں شمار کیے جاتے ہیں. آپ نے باب باندھا کہ باب الایمان بان اللہ عز وجل الحق, یعنی اب غور کر کے دیکھیں اللہ تعالیٰ کے سارے صفات کو بیان کیا انہوں نے نہیں, یعنی جس صفت کو لے کر کے خامخواہ کی چھیڑ چھاڑ کی گئی اور اس کو بنیاد بنا کر کے یعنی اللہ کے بندے کی تشبیہ لازم آتی ہے اور ان صفات کو نہیں ماننا چاہیے, اس کا یہ مانا جہاں جہاں کچھ ایسا کچھ ہوا کہ جس صفت کو لے کر کے کچھ الگ مانا بیان کیا گیا اس کو رکھ کر کے نمایاں کرنے کے لیے اسی کو رکھ کر کے باب باندھا گیا. یہ اصل میں جو ہے تعجب کی بات ہے, یہ اصل چیز ہے جو توجہ دلانا چاہتے ہیں, یعنی الایمان بان اللہ عز وجل الحق, اس بات پر ایمان لانا تھا کہ اللہ تعالیٰ ہستا ہے. اس کے بعد دیکھو امام آجوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں, محمد بن حسین ان کا نام ہے, وہ کہتے ہیں کہ اعلموا وفقنا اللہ وإياكم, یہ انداز تھا ہمارے سلف کا کہ جان لو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جو ہے توفیق عطا فرمائے نیکیوں کی سمجھنے کی, یعنی انداز ہوا کرتا تھا ان کا. للرشاد وفقنا الله وإياكم للرشاد من القول والعمل كأن أهل الحق يصفون الله عز وجل بما وصف به نفسه عز وجل, کہ اہل حق اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ان اوصاف سے متصف کرتے ہیں, بما وصف به نفسہ, اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے لیے جن اوصاف سے متصف کرتا ہے اللہ اہل السنہ والجماعہ اہل الحق اللہ تعالیٰ کے حق میں وہی کہتے ہیں. وبما وصفه به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وبما وصفه به الصحابہ, اللہ تعالیٰ کے بارے میں خود رب العالمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اللہ کے بارے میں جو جن اوصاف سے متصف کرتے ہیں اہل الحق اللہ کو انہی اوصاف سے متصف کرتے ہیں. اس کے بعد دیکھو وَهَذَا مَذْهَبُ الْعُلَمَا مِمَّنِ اتَّبَعَ وَلَمْ يَبْتَدِعَ, یہ ان علماء کا موقف ہے جو متبع سنت ہیں, جو مبتدع ہیں ان کا موقف ایسا نہیں ہے. ہم نے جو موقف بیان کیا کس کا, وہ اہل السنہ کا موقف ہے. وَلَا يُقَالُ فِيهِ كَيْف, اللہ تعالیٰ ہنستا ہے یہاں نہیں کہا جائے کہ کیسے ہنستا ہے, یہ ہم کو نہیں معلوم, بل تسلیم اللہ بس قبول کرنا یہ ہم اس کے مکلف ہیں. والایمان بھی اس پر ایمان لانا ہم اس کے مکلف ہیں کہ ان اللہ عز و جل الحق, ہاں اللہ تعالیٰ ہنستا ہے اسی پر ہمارا ایمان ہے اور اسی کے ہم مکلف ہیں. کذا روی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم وعن صحابتہ, اللہ کے رسول اور صحابہ سے یہی منقول ہے. ولا ينكر هذا الا من لا يحمد حاله عند اهل الحق, اللہ تعالیٰ کی صفت زہق ہو یا کوئی اور صفت میں تعویل وہی کرے گا جو اہل السنہ کے ہاں تعریف کے قابل نہیں ہے, وہی شخص جو ہے تعویل کرے گا دوسرا نہیں, وہی انکار کرے گا. یہ کس صدی کی ہجری ہے, کس صدی کی ہے, دیکھیں ان کا سنہ وفات 360 ہجری ہے, 260 ہجری میں پیدا ہوئی, 360 ہجری 100 سال کی عمر تھی ان کی, 360 ہجری 34 ہجری کے آغاز کے علماء میں سے ہیں اور ان کا یہ موقف ہے کہ اہل السنہ کا موقف انہوں نے بیان کیا. اس کے بعد پورے احادیث اہل علم کے اقوال سب آپ نے ذکر فرمائے ہیں, یہ اہل السنہ کا جو متفقہ معاملہ ہے. لیکن آپ دیکھیں یہ فتح الباری ہے, کتاب بڑی عظیم ہے, اس میں کوئی دورہ نہیں, اس سے عام طلبہ کیا بڑے بڑے علماء بھی اس سے مستغنی نہیں ہو سکتے, اور ابن حجر رحمہ اللہ کا مماثل کوئی کام بھی آج تک نہیں کر سکا. لیکن ابن حجر رحمہ اللہ جس علاقے کے تھے, جن سے پڑھا اور جہاں سے پڑھا, جس علاقے میں زندگی بسر کی, وہاں تعویلات کا ایک معاملہ تھا, اشعریت تھی. ابن حجر رحمہ اللہ باوجود اس کے کہ وہ صحیح بخاری کی شرح کی انہوں نے, امام بخاری رحمہ اللہ کا موقف واضح ہے, لیکن اس کے باوجود بھی شرح کرتے ہوئے آپ کہیں نہ کہیں کہیں کہ کچھ مقامات پر امام بخاری رحمہ اللہ کے نہج سے بھی آپ ہٹے. اہل علم نے تنبیہ کی, اہل علم نے باخبر کیا بات کے لوگوں کو جو فتح الباری میں جو ہے کہاں کہاں چوک ہوئی ہے. اب دیکھیں یہ ایک معاملہ آپ کے سامنے میں رکھوں گا آخری بات کے طور پر, یہ کتاب الجہاد ہے صحیح بخاری کی اور فتح الباری کی ساتھ ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے وہ جو حدیث ہے بڑی معروف کی جو ہمیں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھ کر کے سنایا ہے, کہ حدیث ابھی ہو رہا ہے جب بھی پڑھ کر کے سنایا میں آپ کو کتابی کہ ایک دو لوگوں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے, وہ حدیث آپ کے علم میں. اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے امام ابن حجر رحمہ اللہ نے یہ تعویل کی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے. وہاں انہوں نے امام ابن حجر رحمہ اللہ نے جو امام خطابی ہیں,
امام خطابی رحمہ اللہ کا سن وفات 388 ہجری، چوتھی صدی ہجری کے اواخر کے علماء میں سے، امام دارالقطنی کے معاصر ہیں۔ امام خطابی رحمہ اللہ جو امام دارالقطنی کے معاصر، امام دارالقطنی رحمہ اللہ خالص اہل سنہ کے، کہیں بھی آپ سے چوک نہیں ہوئی اس باب میں۔ تو امام خطابی رحمہ اللہ جو ایک آپ عقیدے کے باب میں کہیں کہیں آپ اس سے متاثر ہوئے اس فکرے سے، امام خطابی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہنستا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ ہنستا ہے جیسے ہم ہنستے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ جزا دیتا ہے ان کو، اللہ اپنی رحمت برساتا ہے ان پر۔ تو کیا اس طرح کی تعبیر عربی زبان تنگ زبان ہے؟ عربی زبان میں وہ ذخیرہ نہیں ہے الفاظ کا؟ آپ علیہ السلام نے کسی اور مقام پر رحم اللہ فلانا ایسا نہیں کہا اللہ کے رسول نے؟ رحم اللہ عبدا، کتنے مقامات پر اللہ کے رسول نے کہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تعالیٰ اس بندے پر رحم فرمائے جو اچھے سے تجارت کرتا ہے؟ رحم اللہ عیسیٰ وموسیٰ ویونس، مختلف الفاظ ہیں الگ الگ جگہ پر، لوط علیہ السلام کا نام لے رحم اللہ، ایسے الفاظ استعمال کیے اللہ کے رسول نے، مختلف احادیث ہیں، وہ الفاظ یہاں استعمال نہیں کر سکتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں یعنی اصحابہ کا لفظ استعمال فرمایا، آتاکم اللہ ثواب الدنیا، اللہ تعالیٰ تمہیں جو دنیا اور آخر میں ثواب دیتا ہے، وہ الفاظ نہیں تھے، یہی لفظ کیوں استعمال کیا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تعالیٰ ہنستا ہے؟ اس کا ہنستا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے۔ اچھا، ایک بات جو غور طلب ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے تنبیہ کی، کہا کہ یہ بات صحیح نہیں ہے، البتہ ایک چیز یہ ہے کہ امام خطابی رحمہ اللہ نے ایک بات یہ کی جو بطور تنبیہ کے میں آپ کے سامنے رکھ کر کے اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ خود ابن حجر رحمہ اللہ نے اس کا جو رد کیا ہے اس معنی میں کہ یہ جو ہے صحیح بخاری میں ایک اور کتاب ہے، کتاب التفسیر، کتاب التفسیر، وہ جو حدیث مبارکہ ہے، جو آیت کریمہ ہے کہ والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلہم یحبون من ہاجر الیہم، یعنی ایک معروف قصہ آتا ہے کہ جو ہے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک مہمان آئے تھے اور بھوک سے نڈھال ہو گئے تھے، وہ بے قابو ہو گئے تھے بھوک کی وجہ سے، انہوں نے اللہ کے رسول سے کہا کہ مجھے کھلا دیجیے، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم ہے کوئی آپ میں سے جو رسول اللہ کے مہمان کی مہمان نوازی کر دے؟ تو ایک صحابی اٹھے اور کرے کہا کہ ابو طلحہ انصاری، کہا کہ میں کر لیتا ہوں، اپنے گھر لے کے گئے، معروف قصہ سب جانتے ہیں اس واقعے کو، جس میں یہ بات آتی ہے کہ جو ہے انہوں نے ان کی بیوی سے کہا کہ ہے کچھ، ان کی بیوی نے جو بچوں کی غذا تھی وہ ان کو کھلا دی، اور انہوں نے کھانے کا جو ایک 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 جو ایک عمل کر کے بتایا کہ گویا کہ کھا رہے ہیں، گویا کہ ہنڈی پر کچھ آوازیں کر رہے ہیں، کھانا ڈالے رہے ہیں، پلیٹ میں ڈال رہے ہیں تاکہ ایک آوازیں آتی رہی، اس انداز ایسا ایک انداز انہوں نے اپنایا رات میں شراب کو گول کر کے۔ تو اس ان کے اس عمل کو جو ہے دیکھ کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تعجب کا اظہار کیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنسا۔ تو اس حدیث میں یہ بات آتی ہے کہ اللہ نے تعجب کیا یا اللہ نے ہنسا، ابن حجر کہتے ہیں رحمہ اللہ کی صحیح بخاری میں تو شک کے الفاظ آتے ہیں کہ تعجب کیا یا ہنسا، لیکن صحیح مسلم میں ابن ابی دنیا رحمہ اللہ کا جو موضوع ابھی چھپا ہے اس میں حدیث و انس ہے اور اس میں یہ صراحت ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنسا۔ اس کو بھی رکھ کر کے امام خطابی رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ نے ہنسا تو یہ مطلب نہیں کہ انسان کے جیسے کیفیات ہوتے ہیں ویسے اللہ نے ہنسا، اس لیے اللہ کے لیے ہنسنا نہیں بولنا چاہیے، اس سے مراد ہے کہ اللہ کی رحمت ہے۔ امام خطابی رحمہ اللہ نے ایک بات یہ کہہ دی، امام خطابی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس کا الزح کا مطلب یہ ہے کہ الرحمہ، کیا مطلب ہے الرحمہ؟ یعنی امام خطابی رحمہ اللہ نے کہا کہ وقال ابو عبداللہ، کون کہہ رہی؟ امام خطابی کہتے ہیں کہ قال ابو عبداللہ، قال ابو عبداللہ سے مراد امام بخاری، امام بخاری کہتے ہیں کہ معنی الزح کی ہونا الرحمہ، کہ الزح کا معنی الرحمہ ہے، الزح کا اصل معنی نہیں ہے، یہ امام خطابی رحمہ اللہ امام بخاری کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ صحیح بخاری میں ایسا لکھا ہوا ہے۔ ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں فوراً قلتو، کہ میں کہتا ہوں ولم ارى ذلك في النسخ التي وقعت لنا من البخاري، کہ صحیح بخاری کے جتنے بھی نسخے میرے پاس موجود ہیں جہاں جہاں سے بھی مجھے ملے ہیں کہیں بھی امام بخاری کا یہ قول مجھے نہیں ملا۔ البتہ امام ابن حجر نے صرف اس کی نفی کی ہے کہ وہ قول امام بخاری کے حوالے سے مجھے نہیں ملا، لیکن امام ابن حجر رحمہ اللہ جو ہے وہی موقف کو اپنایا ہے کہ اس سے مراد رحمت ہے، اس سے مراد اللہ کی رضا ہے، لیکن امام بخاری کے حوالے سے کہا کہ وہ مجھے کہیں نہیں ملا، لیکن شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے نیچے تالیہ چڑھائی کہ امام بخاری اس سے بری ہیں، امام بخاری کا موقف واضح ہے، اللہ تعالیٰ کی صفات میں وہ آپ امام اہل السنہ ہیں جیسے امام اہل السنہ امام احمد حنبل تھے، تو آپ سے بعید ہے کہ آپ ایسی بات کہیں۔ اور ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ جتنے نسخے موجود ہیں، اور ابن حجر نے فتح الباری لکھی تو دو نسخے رکھ کر کے نہیں لکھا آپ نے،
اتنے نسخے میرے پاس متداول ہیں, کہیں بھی وہ امام بخاری کے حوالے سے وہ بات مجھے نہیں ملی. اور ابن حجر نے کہا کہ نہیں ملی تو کوئی معمولی بات نہیں, وہ بڑی بات ہوتی ہے. بہرحال خلاصہ کلام یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہنسنا اور ضحک یہ لفظ آتا ہے کما یلیق بالشان, نہیں جیسے اللہ کی شان کے مطابق. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے, اللہ کے بارے میں ہمیں تعارف ہوا, ہم ایسے کام کریں جس سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سے راضی ہو, یہ ایک الگ معاملہ ہے. لیکن اللہ کے بارے میں ہر چیز کے بارے میں یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ ہنسنے سے مراد اللہ کی رضا ہے, اللہ کی خوشنودی ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ جزا دیتا ہے, انہیں ثواب دیتا ہے, وہ معانی لینا یہ تعویل ہے. اس سے بچنا چاہیے, اس سے مکمل طور پر بچنا چاہیے, کیونکہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں وہ بات کہنا جس کے ہم مکلف نہیں ہیں. احادیث سے اہل علم کے اقوال سے یہی بات ثابت ہے. یہ مت سمجھے کہ میں نے دو تین اقوال آپ کے سامنے سنائے ہیں, ہاں یہ ہمارا جو ہے درس کافی طول اختیار کر جائے گا اگر ہم اور بھی حوالے دیں آپ کے سامنے. تو یہ دور حاضر میں جو اشعریت ہے, ماتوریدیت ہے, یہ اس سے اہل السنہ خیر القرون کے علماء سب اس سے بری ہیں. اہل السنہ کا موقف ہم نے آپ کے سامنے رکھا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اللہ کا تعارف حاصل کرنے, پڑھنے اور اپنے تعبدانہ اپنی عبدیت میں اس کو لانے, اس کے اثرات کو لانے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہنسنے کا جو لفظ آتا ہے اس سلسلے میں احادیث 10 سے زائد ہیں, کافی احادیث ہیں. اختصار کے ساتھ بس بطور دلیل کہ میں نے آپ کے سامنے دو حدیثیں رکھی ہیں, ورنہ حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ اور امام آجوری رحمہ اللہ نے اپنے اشعریہ میں اور ابن خزیمہ رحمہ اللہ کتاب التوحید میں اس باب کو باندھ کر کے کم و بیش 10 سے زائد مختلف احادیث لائے ہیں اور بآسانی صحیحہ. ایک آدھ حدیثوں پر کلام کیا جا سکتا ہے, ورنہ بیشتر احادیث صحیح بخاری صحیح مسلم کی بھی ہیں. تو یہ اور بھی احادیث ہیں جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الضحک یہ صفت فعلیہ ثابت ہے. مزید اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو جو ہے مطلب اور بھی احادیث ملیں گے اس سلسلے میں انشاءاللہ. ہاں جس حدیث میں بھی الضحک کا لفظ آتا ہے اس میں اسی طرح کے تعویل کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں اجر دیتا ہے. بات ایسی نہیں ہے, اجر تو دے گا رب العالمین, لیکن الضحک الضحک اللہ ہنستا ہی ہنستا ہے کما یلیق بالشان. یعنی علماء کے اجتہاد کو اگر کوئی اپناتا ہے تو اسے کیا لا علمی کہیں گے؟ دراصل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسماء الحسنی اور صفات اس میں اجتہاد کی گنجائش ہے ہی نہیں, یہ توقیفیاں ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا, جیسے رسول اللہ نے بیان کیا صلی اللہ علیہ وسلم, اس سلسلے میں اجتہاد کی گنجائش ہی نہیں ہے. اس کے معنی مطلب سب توقیفیاں ہیں, اس کو اسی انداز میں لینا پڑے گا. بات کے اہل میں اس کا یہ مطلب ہے, اس کا یہ مطلب ہے, آپ کو وہ مطلب کس نے کہا؟ خیر القرون کے لوگوں نے کیوں وہ معنی نہیں لیا؟ صرف نہیں لیا اتنا نہیں بلکہ جنہوں نے تعویل کی ان پر رد کیا, ان کے رد میں ابواب قائم کیے, مستقل کتابیں لکھی گئیں, تو موقف غلط ہے. اس میں اجتہاد کی گنجائش ہی نہیں ہے, اس میں ذاتی رائے آپ دے ہی نہیں سکتے, خالص توقیفی مسائل, توقیفی ایسا. ہم اپنی بات ختم کریں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.